बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामीन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक मुझे और आपको खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे अजीजों, ये बहुत ही अहम सवाल है, सवाल भी है और इसमें बहुत ही अहम मसला भी है। मेरी एक प्यारी दीनी बहन ने ये सवाल भी करा है और उन्होंने अपना ख्वाब भी बयान किया है। पहले मैं आपको वो ख्वाब बताऊं, उसके बाद मैं आपको मियाँ बीबी अगर औलाद के डर से इंजाल करते हैं मर्द, तो क्या ये हदीस पाक से साबित है? दूसरा, जो लोग कंडोम, निरोध या टैबलेट वगैरह इस्तेमाल करते हैं और ना औलाद पैदा नहीं हो, इसकी बिना पर ये भी मसला मैं आपको बयान करूं कि शरई एतबार से इसका क्या हुकूक है, क्या मतलब है, क्या ये कर सकते हैं या नहीं। दूसरा मतलब ये, क्या कौन सा ऐसा तरीका है कोई जिससे कि हमारी औलाद भी कम हो मिले, क्योंकि कुछ मेरी बहन बीमारी होती हैं और औलाद होती है तो उनके ऑपरेशन कई हो जाते हैं और वो कमजोर हो जाती हैं। इस बिना पर क्या ऐसा कोई तरीका है कि जिससे औलाद कम हो और हम सेक्स भी खूब करें, हम बिस्तर भी रोज हों, लेकिन इसका तरीका कोई है? तो बिल्कुल है प्यारे अजीजों, मैं ये तरीका आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगी। लेकिन इससे पहले मैं आपको मेरी दीनी बहन ने जो सवाल किया है, जो ख्वाब उनको आया है, उनके बारे में मैं बताना चाहती हूँ। वो फरमाती हैं, बड़ी परेशान थी, उन्होंने फोन किया, कहा कि मेरी प्यारी बहन आप बाजी ये बता दें, मेरी एक जानने वाली हैं, कि मुझे एक ख्वाब आया कि मैं कब्र के अंदर हूँ और कब्र में 2 4 5 6 बच्चे मुझे चिपट रहे हैं और मैं उनसे बड़ी बेचैन हूँ और मैं उनसे पीछा छुटा रही हूँ, लेकिन वो मुझे बहुत चिपट रहे हैं। तो मैंने बहुत गौर फिक्र की और इसे ख्वाब में भी ताबीर निकाली तो कुछ समझ ना आया, अल्लाह बेहतर जाने। लेकिन उनसे मैंने जब उनके बारे में पूछा, ये बताइए कि आपके कुछ बच्चे दुनिया से चले गए, कुछ बच्चे आपके मर गए हैं, मतलब दुनिया में आने के बाद वो फौत हो गए? तो उन्होंने कहा नहीं। मैं तो फिर ऐसा कोई मसला ऐसा हुआ आपकी जिंदगी में जिससे आपके बच्चे कुछ तो कह रही, वो एकदम बेसाख्त बोलने लगी कि मैंने 2 महीने 4 महीने 3 महीने दवाइयां खाई हैं, मैंने उन बच्चों का कत्ल कर दिया। मतलब ये कि जब बच्चा ठहरा, हमल में आया, प्रेग्नेंट हुई, तो उसके बाद 2 महीने के बाद, 3 महीने के बाद, 4 महीने के बाद उन्होंने दवाइयां खाई, ऑपरेशन करा लिया, वो बच्चा गिरा दिया। जब उन्होंने ये बताया तो मैं फौरन समझ गई कि हाँ, ये गुनाह उन्होंने किया है, ये कत्ल किया है। और कत्ल करने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाती हैं, हदीस मुबारक भी है, कुरान में भी है, जो बच्चा अधूरा है, आधा कच्चा बच्चा गिर गया अल्लाह की मर्जी से, अल्लाह के हुक्म से, कोई बीमारी हुई, तकलीफ हुई, उसके हुक्म से वो बच्चा गिर गया, तो उसका भी अल्लाह तबारक व तआला उन्हें कल कयामत के दिन इसका सवाब देगा और वो बच्चा पूरा अपने वालिदैन के सामने आगा, अल्लाह तबारक व तआला इसका भी सवाब देगा, इसका भी उन्हें अज्र देगा। तो ये आपने सुन लिया। लेकिन जो औरतें अपने बच्चों को 2 महीने के 3 महीने का हमल गिरा देती हैं, दवा खा लेती हैं, उनके साथ क्या होना है प्यारे अजीजों? तो मैं फौरन समझ गई कि ये ख्वाब उन्हें यूं ही आया कि जो बच्चे उन्होंने कत्ल किए हैं, गिराए हैं, दवाइयां खा करके, ऑपरेशन करा करके, तो वही बच्चे हैं जो उन्हें चिपट रहे हैं कब्र में। और वो कह रही, मैं इतनी परेशान हूँ और मैं बड़ी दिक्कत मुझे महसूस हो रही है। तो मैंने कहा कि फिर तुमने गुनाह किया है, अब इसका अल्लाह से तौबा करो, बहुत ज्यादा रो गिड़गिड़ाओ, वही मुआफ करने वाला है, वल्लाहु आलम, वही जानता है कि इसका क्या होगा। लेकिन आपने जो शरीयत में है, जो फौका इकराम लिखते हैं कि ये कत्ल है, कत्ल की बिना पर उन्हें ये ख्वाब में बच्चे दिखाई दिए, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला कुरान में भी और हदीस में भी साबित है कि कच्चा बच्चा जो मर जाता है पेट के अंदर, जो पैदा ही ना होता है 4 महीने 5 महीने के बाद, उसका भी अल्लाह तबारक व तआला रूह वो सामने आ गई, वो बच्चा अपने माँ बाप को बख्श मांगे, वो बच्चे अपने वालिदैन से मिलेंगे, अल्लाह तबारक व तआला उनकी मुलाकात करागा। या हमल से आ गया और वो बच्चा 2 महीने का 3 महीने का, उसे कत्ल कर दे, मेरी माँ बहन है या मेरे भाई की सलाह, दोनों मियाँ बीबी की सलाह होती है कि बगैर मर्जी के बीवी शौहर की और बगैर मर्जी के शौहर की बीवी कोई ऐसा काम नहीं कर सकती, दोनों की ही सलाह होती है। तो उन्हें ये ख्वाब आया। तो मेरी प्यारी अजीजों, मैं आपको ये नसीहत करती हूँ कि जो बच्चा ठहर जाए, हमल में आ जा, 2 महीने हो, 3 महीने हो, 4 महीने, तो उस वक्त एक दिन भी हो, आपने चेक किया, मशीनें चल रही हैं, अब तो आपने चेक किया प्रेग्नेंट है, तो उस वक्त आप दवा ना खाएं, अल्लाह के वास्ते दवा ना खाएं, बल्कि अल्लाह से दुआ करें कि ये जो बच्चा है, अल्लाह इसे बरकतों वाला पैदा करना, इसके लिए नसीब अच्छे करना, जो भी हो उसके लिए दुआ करने। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है
ولا تقتلوا اولادکم خشیۃ املاق، تم اپنی اولادوں کو قتل نہ کرو رزق کے سبب، یعنی کہ تم اپنی اولادوں کو قتل نہ کرو رزق کی بنا پر، کیونکہ رزق ہم دیتے ہیں اور ہمارا کام ہے کہ ہم کیڑے کو ہر جگہ جہاں جہاں جو چیز اللہ کی مخلوق ہے جو کھانا کھاتی ہے، جو جس کی ضرورت ہے، جانور ہو، کوئی جانور ہو، پرندے ہو، انسان ہو، بنا تو سب کو رزق وہیں بھیجتا ہے، تو اس بنا پر تم اپنی اولاد کو قتل نہ کرو۔ تو پیاری بہنیں میری یہ سماعت کریں، میری پیاری عزیزیں، کہ اگر تم حمل سے ہو 1 دن یا 5 دن یا 4 دن یا 10 دن آپ کو پیگنٹی کے ہو گئیں تو آپ اس وقت دوا نہ کھاؤ، کیونکہ بچہ آ گئے تو اسے قتل نہ کرو، یہ بہت بڑا گناہ، حساب بھی تمہیں ضرور دینا پڑے گا، قتل نہ کرو۔ اب آئیے گا جو میرے بھائی چاہتے ہیں اس کی احتیاط کے لیے کیا ہے شرعی اعتبار سے، فقہاء اکرام لکھتے ہیں اور حدیث پاک بھی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ اکرام جب قرآن مقدس کی آیت نازل نہیں ہوئی تو صحابہ اکرام انزال کیا کرتے تھے، اپنی باندیوں سے ہم بستری ہو کر صحبت کرنے کے بعد، کہ اس زمانے میں باندیوں سے ہم بستر ہونا، نوکرانیوں سے صحبت کرنا جائز تھا، لیکن جب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی قرآن مقدس کے اعتبار سے پھر یہ باندیوں سے ہم بستر کرنا، صحبت کرنا منع ہو گیا۔ تو جب سرکار کے زمانے سے پہلے لوگ انزال کرتے تھے، بیوی کے شرمگاہ سے باہر انزال کیا کرتے تھے، تو یہ حدیث سے بھی ثابت ہے، لیکن آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر تم کرتے ہو اے لوگو انزال، اور رب تبارک و تعالیٰ کو جو پانی تم نے نکالا ہے بیوی کے شرمگاہ سے جو تمہیں جس سے بچہ ٹھہرتا، تو رب چاہے تو وہ جو پانی پھینکا اس سے بھی وہ بچہ بنا سکتا ہے، لیکن اس اعتبار سے کہ تمہارے بچے نہ ہوں یا دونوں میاں بیوی کی صلاح نہ ہے، بیوی چاہتی ہے کہ میری اولاد ہو، شوہر چاہتا نہیں ہو، تو اس میں گناہ گار ہیں، لیکن فقہاء اکرام عالم دین نے یہ جائز قرار کر دیا ہے، لیکن کیسے؟ اب سمجھ لیں، آپ نرود کنڈوم جو استعمال کرتے ہیں میرے بھائی، بیوی کی ملاقات کرنے سے پہلے تو وہ اپنا جو پانی ہے وہ باہر خارج کر دیتے ہیں شرمگاہ سے باہر، تو یہ کرنا جائز ہے، لیکن جب بیوی بھی اس بات پر مطمئن ہو، راضی ہو دونوں، اور اس وقت جب کہ بیوی بیمار ہوتی ہو بچہ پیدا ہونے سے، جو بچہ ٹھہرے گا اگر وہ بیمار ہو جائے، کئی اس کے آپریشن ہو چکے ہیں اور وہ بیمار ہوتی ہو، بہت دقتیں ہوتی ہیں پیدا ہونے میں، پیگنٹ ہونے کے بعد عورتوں بڑی مصیبتیں آتی ہیں، کبھی کبھی عورتیں کھانا ہی نہ کھاتی ہیں پورے 8-9 مہینے، اور اللہ تبارک تعالیٰ پھر بھی انہیں زندہ رکھتا اور بچے پیدا ہوتے ہیں، تو اگر ایسی دقت ہے تو آپ یہ جائز ہے، کنڈوم بھی نرود بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت جائز نہیں ہے کہ بیوی چاہتی ہے کہ میری اولاد ہو اور شوہر نہیں چاہتا، یا شوہر چاہتا کہ میرے تمام بچے ہوں اور بیوی یہ چاہتی ہے کہ میں تو نہیں کروں گی، تو اس وقت جائز نہیں ہے، دونوں کا ہی مشورہ ہو، دونوں ہی اس بات پر ایگری کرتے ہوں۔ پیارے عزیزو، اب آئیے گا دوسرا طریقہ اولاد نہ ہونے کا، کیا فقہاء اکرام لکھتے ہیں، علماء اکرام نے لکھا ہے، وہ طریقہ بہت اچھا ہے، اگر اس طریقے سے آپ اپنی بیوی سے ملاقات کریں تو انشاءاللہ اولاد کم ہوگی اور ہو سکتا ہے نہ ہی ہو۔ پیارے عزیزو، اب آئیے گا وہ صحیح طریقہ کون سا جو میں نے ویڈیو کے لاسٹ میں بتایا تھا، کہ اگر اس طریقے سے میاں بیوی ملاقات کریں، بیوی اور میاں ان باتوں کا خیال رکھ کے، اگر عورت حیض کی حالت میں ہے، حیض سے 1 ہفتہ پہلے وہ ہم بستری روز کریں، خوب خوشی کے ساتھ کریں، اور حیض کے بعد 8 دن تک اس کے قریب نہ جائیں، اس کے بعد جائیں، تاکہ بچہ ٹھہرے نہیں، کیونکہ اس وقت جب بیوی کے قریب نہیں جائیں گے 1 ہفتہ تک، تو جو عورت کے اندر ایک سسٹم اللہ نے بنایا ہے، تو اس وقت بچہ حمل میں نہیں آئے گا، کیوں 8 دن کے بعد پھر بچے دانی کا جو عورت کا جو بچے دانی وہ بند ہو جاتی ہے، تو حیض سے فارغ ہونے کے بعد عورت کے 8 دن تک 1 ہفتے تک بیوی کے قریب نہ جائیں، تب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اولاد کا کم پیداوار ہوگی، ہو سکتا ہے کہ اولاد اسی طریقے سے اگر آپ روکیں تو اللہ رب العزت تمہیں عطا نہ کرے، لیکن اس کے لیے تمہیں 1 ہفتہ حیض سے پہلے اور 1 ہفتہ حیض سے بعد میں قریب نہیں جائیں، یعنی کہ عورت کے حیض سے 8 دن پہلے سے ملاقات کریں، اور عورت جب نہ لے حیض سے فارغ ہو جائے پھر اس سے ملاقات نہ کریں، یہ دونوں باتوں پر اعتبار کریں اور اس بات کو مان کر چلیں اور احتیاط کریں، تو انشاءاللہ امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اولاد سے نہ نوازے، تو یہ طریقہ بہتر ہے، یہ فقہاء اکرام نے لکھا۔ تو پیارے عزیزو، امید ہے کہ آپ کو یہ مسئلہ سمجھ آ گیا ہوگا، تو مجھے بھی اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ میری اور آپ کی ہر وہ جائز دعا قبول کرے جس میں کہ ہم خوش رہیں،
اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے قرب خاص کے بندوں میں شامل کر لے، تاکہ ہم اللہ کی یاد میں، ریاضت میں، اور جو میری بہن بیمار ہیں، اس باتوں سے پریشان ہیں، انہیں شفاء کامل عطا فرما، اور جو پریشان ہیں ان پریشان دور فرما دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میری اور آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔